نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آپ سے کس کس کو اس سورت کا ترجمہ آتا ہے؟ الم نشرح آپ کو؟ ٹھیک ہے. باقی لوگوں کو کیوں نہیں آتا؟ باقی لوگوں کو اس سورت کا ترجمہ کیوں نہیں آتا؟ کیا وجہ؟ کوشش نہیں کی. اگر کوشش کرتے تو آ جاتا کہ نہیں آتا؟ پھر بھی آ جاتا. اور اگر آ جاتا تو کوئی فائدہ ہوتا؟ بہت بڑا فائدہ ہوتا. کیا فائدہ ہوتا؟ اچھا, جن لوگوں کو ترجمہ آتا ہے اس کا, وہ بتائیں کہ اس میں سے کون سی آیت ایسی ہے جو ان کو بہت ان کی دل کو لگتی ہے. جی, فَإِنَّمَا الْعُسْرِ يُسْرًا, اِنَّمَا الْعُسْرِ يُسْرًا, پس بے شک تنگی کے ساتھ آسانی ہے, یقیناً تنگی کے ساتھ آسانی ہے. زندگی میں کتنی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے حالات بڑے تنگ ہو جاتے ہیں, کبھی رزق کی تنگی ہو جاتی ہے, کبھی دل کی تنگی ہو جاتی ہے, کبھی اولاد کی تنگی ہو جاتی ہے. تو جہاں تنگی ہے وہاں آسانی بھی ہے. آپ دیکھیں کہ مثلاً کبھی ایسا ہوتا ہے کہ گھر ہمارا چھوٹا ہوتا ہے, ہم کہتے ہیں کاش ہمارا گھر بڑا ہوتا ہے. پھر اللہ تعالیٰ ہمیں بڑا گھر دے دیتا ہے, پھر کہتے ہیں وہ چھوٹا گھر تھا نا, کام جلدی پورا ہو جاتا تھا. اب کیا ہوتا ہے, بڑا گھر ہے تو ٹائم زیادہ لگتا, فرصت ہی نہیں ملتی. تو وہ چھوٹا تھا, تنگی ضرور تھی, لیکن اس کے ساتھ آسانی بھی تھی, اس کے ساتھ ہی آسانی تھی. اسی طرح اور بہت سی چیزیں ہیں زندگی میں انسان جن پہ تنگ ہوتا ہے کہ یہ ایسا کیوں ہے, ایسا کیوں نہیں. لیکن آپ دیکھیں گے مثلاً آپ کے پاس نپی تلی آمدنی ہے, بس اتنا آتا ہے کہ آپ اس کو اپنی ضروریات پوری ہو جاتی ہیں, کسی سے لینا نہیں پڑتا, قرضہ نہیں اٹھانا پڑتا. لیکن آپ جب کسی کو اپنے سے زیادہ آگے دیکھتے ہیں تو آپ کہتے ہیں کاش میرے پاس بھی اتنا ہوتا, اور پھر آپ کے پاس وہ آ جاتا ہے. اب کیا ہوتا ہے, کم تھا تو اس کی سنبھال کم تھی, اس کا حساب کم تھا, اس کے لیے بھاگ دوڑ کم تھی, زیادہ ہوا تو کیا ہوا, کام بڑھ گیا, محنت بڑھ گئی, ٹینشن بڑھ گئی. تو یہ سورت دراصل ہمیں زندگی میں اپنے حالات کے ساتھ خوش رہنا سکھاتی ہے. ہر شخص کی زندگی میں کچھ آسانیاں ہیں اور کچھ مشکلات ہیں, اور یہ ہر شخص کے ساتھ ہے کہ کچھ آسانیاں ہیں اور کچھ مشکلات ہیں. تو جہاں مشکلات ہوتی ہیں وہاں پر انسان کے لیے آسانی بھی ہوتی ہے. مثلا انسان بیمار ہوتا ہے, مشکل ضرور ہوتی ہے لیکن اس کے ساتھ کچھ سہولتیں بھی ہوتی ہیں کہ آپ جو روز مرہ کا بہت سا کام کر رہے ہوتے ہیں وہ آپ کا کام چھوٹ جاتا ہے, آپ بستر پہ پڑ جاتے ہیں, آپ آرام کرنے لگتے ہیں. آپ کو روز مرہ کے کاموں میں فرصت ہی نہیں ہوتی تھی کہ آپ ذکر کر سکیں, دعائیں مانگ سکیں. پھر کیا ہوتا ہے کہ آپ کے پاس بہت سا ٹائم آ جاتا ہے, آپ دعائیں مانگنے لگتے ہیں. جب آپ بڑھاپے کی عمر کو پہنچتے ہیں تو آپ چل پھر نہیں سکتے, آپ کو ہر وقت شکایت رہتی ہے, گھٹنوں میں درد ہے, بھاگ نہیں سکتے, کام نہیں کر سکتے, پہلے والی بات نہیں. پھر آہستہ آہستہ سارے کام دوسروں کو دے دیے جاتے ہیں, کچھ بیٹیاں سنبھال لیتی ہیں, کچھ بہویں سنبھال لیتی ہیں, اور آپ کا زیادہ وقت فارغ ہو جاتا ہے. بڑھاپا ہے, بیماریاں ہیں, لیکن فرصت ہے. اب اس فرصت کو کیسے استعمال کرنا چاہیے, کیا کرنا چاہیے بڑھاپے کی فرصت کو استعمال کرنے کے لیے؟ زیادہ سے زیادہ اللہ کا ذکر کرنا چاہیے, زیادہ سے زیادہ تلاوت کرنی چاہیے, زیادہ سے زیادہ نیکی کے کاموں میں انسان اپنی آخری عمر کو لگائے. لیکن عموماً کیا ہوتا ہے, آج کل کیا ہو رہا ہے, بزرگ لوگ بھی کیا کر رہے ہیں, یا ٹی وی کے آگے بیٹھے ہوئے ہیں, یا پھر موبائل پہ لگے ہوئے ہیں, یا پھر جو بہو بیٹیاں ہیں ان کے کاموں میں مداخلت کر رہے ہیں, تو اس سے ان کی زندگی مشکل ہوئی بھی ہے. تو کیا کرنا چاہیے,
جب ہمارے اوپر ایسے بڑے زیادہ کام نہ رہے تو ہم شکر کریں کہ اور کام سنبھالے، اچھا کرے نہ اچھا کرے، جس بھی کوالٹی لیول کا کرے، ہمیں اللہ نے فرصت دی ہے، اس فرصت سے ہم فائدہ اٹھائیں اور زیادہ سے زیادہ اللہ کی عبادت کر سکیں۔ بزرگ لوگ کیا کیا کر سکتے ہیں، کوئی بتائے گا؟ کوئی اپنا تجربہ بتا دے، اس سے دوسروں کو فائدہ ہو جائے، کچھ اور دوسروں کے لیے آپ مشورہ دے دیں۔ السلام علیکم۔ جی، کوئی 4 سال سے پہلے میں بیمار پڑ گئی، ہپ میں اور اس میں۔ تو میں جب بیمار پڑ گئی، پہلے تو خیر بندہ افسوس اور یہ مجھے درد ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے، لیکن اس کے بعد میں نے یہ کیا کہ میں نے وہ ٹائم میں بس ٹائم ہی ٹائم تھا، باہر نہیں جا سک رہی تھی، تو الحمدللہ حفظ سورت ملک، سورت رحمان اور پیچھے کی چھوٹی چھوٹی اور سورتیں ہم میں نے کر لی۔ اینڈ ایٹ اے ٹائم جب میں گھر پہ تھی تو آئی ہیو اوپن اے پروپوزل آن لائن، قرآن والے جو ہمارے اسٹوڈنٹ تھے تو ان کے ساتھ ہم نے ایک گروپ کھولا ہوا ہے پروپوزل کا، جو کہ اپنے لوگ آپس میں ڈال سکتے ہیں اور عزت کے ساتھ، مطلب یہ نہیں کہ ان کی پاپولرٹی ہو رہی تھی، اس کی بیٹی نے ڈالا، اس کی بیٹی نے ڈالا، تو الحمدللہ میں نے حفظ کیا اور جو میں نہیں کرتی آئی تھنک وہ۔ اور اس میں عبادتوں میں زیادہ بیٹھ سک رہی تھی تو بیٹھی بھی تھی، نفلیں زیادہ ہو گئی تھی اس میں، لیکن کچھ کرنے کا عادی ہوں۔ سوشل ورک اور میں مختلف ہاسپٹل میں کام کر رہی ہوں، جو ہاسپٹل ہے کینسر کا، آپ کے قریب اگر کوئی ہو اور پلیز آپ جانتے ہوں اور وہ غریب ہو، اس لیے کہ غریب کو جب کینسر ہوتا ہے تو پہلے وہ سمجھتا ہے وہ دوائیاں لکھی جاتی ہے، اٹس سو ایکسپینسو، وہ گھر بیٹھ جاتا ہے۔ سیکنڈ تھنگ از کہ وہ پھر حکیم کے پاس جاتا ہے، پھر وہ ادھر ادھر پھرتا ہے، پھر وہ جادو مادو کے چکروں میں لگ جاتے ہیں۔ بائی دا ٹائم وہ ہمارے پاس پہنچتا ہے، بیکاز وی آر لیڈیز، تو ہم نے کوئی اتنا زیادہ کوئی بینرز وینرز ہم نے نہیں، ساری عورتیں ہیں ہم، مطلب جو فارغ عورتیں تھیں ہم۔ تو ابھی یہ کہ جنا میں ہم نے جو جی پی ایم سی کینسر ہاسپٹل ہے وہ یاسمین ٹرسٹ کے ساتھ ہے، اور ہم تینوں دن کی او پی ڈیز پوری کرتے ہیں، اور ایک او پی ڈی میں 150 سے زیادہ مریض آ رہے ہیں۔ ایک کیمو جو ہے وہ 46,000 روپے کا ہے اور ایک پیشنٹ کو 13 کیموز لگتے ہیں، اور اوپر والا جو حصہ ہے جو ایڈمیٹڈ پیشنٹ ہے وہ آملہ خانی کر رہی ہے۔ اسی طرح پھر یاسمین ٹرسٹ نے سول میں ہمارے پاس ہے، تو آپ کے اگر ارد گرد کوئی آپ کو پتہ لگ جائے کہ کسی کو کینسر ہے اور غریب ہے، تو ہم تو یا اس کی نسخہ لے کے ان کو دوائی خرید کے دے دیتے ہیں ون ٹائم۔ جو فورتھ اسٹیج کے ہمارے پیشنٹ ہیں، ہم اس کو ہیوی دوائیاں نہیں دیتے، بیکاز دے ناٹ گوئنگ ٹو سروائیو، جو پتہ لگ جاتا ہے۔ تو اس کے لیے پھر ہمارا یہ ہے بجائے یہ کہ اس کا گھر سفر کرے، بیکاز ہیڈ آف دا ممبر اس کا بیمار ہے، سوچیں، اور بیوی اس کی خدمت کر رہی ہے، بچے سفر کر رہے ہیں، پھر ان کو دوائی اور ہم اس کو راشن دیتے ہیں تب تک وہ زندہ ہے۔ تو اس کا پھر مجھے کرنا فون پہ سارا وقت میں وہ کر لیتی ہوں، لیکن اپنی بات، لیکن سب سے بڑا فائدہ جو مجھے ہوا حفظ کا ہوا۔ جزاک اللہ خیر، یہ بہت اچھی ٹپ ہے کہ جب آپ کے پاس فرصت ہو تو آپ 2-3 کام کر سکتے ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ آپ قرآن پاک حفظ کرنا شروع کر دیں، سورت ملک حفظ کریں، سورت رحمان کریں، سورت الکہف کریں، آخری پارا کریں، اور جیسے انہوں نے شروع میں کہا تھا کہ حفظ کا یہ فائدہ ہے کہ اگر انسان کچھ عرصے کے بعد دیکھ کے نہیں پڑھ سکتا، اللہ نہ کرے کسی کی نگاہ چلی جائے، اللہ نہ کرے کہ کسی کے ویسے کو مشکل ہو جائے، تو ایسی صورت میں کیا ہو سکتا ہے کہ آپ کو جو زبانی یاد ہے، جو زبانی یاد ہے وہ آپ پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ اور اسی طرح یہ ہے کہ اگر آپ فون پر جیسے لوگوں کی مدد کرتے ہیں، لوگوں کو کسی کام کے اوپر کوئی اچھا مشورہ دے سکتے ہیں، کچھ بزرگ خواتین ایسی ہوتی ہیں ان کی زندگی کے تجربات ہوتے ہیں، جن تجربات کو وہ دوسروں سے شیئر کر سکتے ہیں، کاؤنسلنگ جس کو کہتے ہیں، نصیحت کر سکتی ہیں، سمجھا سکتی ہیں، اور کچھ نہیں، دوسروں کے مسائل سن سکتی ہیں۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو اتنے پریشان، اتنے گھبراہے ہوتے ہیں کہ ان کی کوئی بات سن کے ان کو مت دینے والا نہیں ہوتا، تو اس طرح کے کام کر سکتے ہیں۔ اور کسی کے پاس کوئی آئیڈیا ہو اور کیا کر سکتے ہیں بزرگ حضرات؟ مجھے جو شکایت ہے ہم جنریشن سے کہ ہم لوگ جو ہے بزرگوں کو ایک طرف بٹھا دیتے، یہ کوشش ان کے بجائے ہمیں کرنی چاہیے کہ اگر وہ قرآن پڑھے دے ہیں یا وہ بہت اچھی تلاوت کرتے ہیں یا وہ اردو بہت اچھا پڑھ سکتے ہیں، تو ہم اپنے بچوں کو ان کے پاس بٹھائیں کہ بیٹا آپ اسے پڑھ لیں۔ بالکل، اس طرح ان کی اٹیچمنٹ دادیوں سے، نانیوں سے ضرور ہو جائے۔ ہم ہر کوشش یہ کرتے ہیں کہ وہ خود کریں، لیکن مشن تو ہمیں کرنا، ان کو تو ظاہر ہے کہ مدد چاہیے ہوتی ہے، کسی بھی کمزور انسان کو مدد چاہیے ہوتی ہے۔ یہاں کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ سوچنا شروع کریں
کہ ان کے اندر کیا صلاحیت ہے، کیا قابلیت ہے، وہ کیا کیا کرنے کے قابل ہیں، تاکہ وہ ایکٹیو ممبر رہیں آخر تک. ہمارے پاس اسلام میں خاتون آتی ہیں، ان کی ایج تقریباً 80 ایئرز ہے، انہوں نے گورنمنٹ جابز کیا اور اسی طرح کے کام کیے ہیں، اور وہ ماشاءاللہ ابھی تک ذہنی طور پر الرٹ ہیں. ان کو یہاں آ کے اور لوگوں کی سپورٹ ملتی ہے اور وہ خود یعنی کہ مدد کرتی ہیں. السلام علیکم. الوداع اسلام آباد میں کافی بزرگ عمر کی خاتون آیا کرتی تھیں، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے، قمر آپا ان کا نام تھا. اور وہ آخری ایج میں 70+ جب ہو گئی تو ان کو کینسر ہو گیا. وہ الوداع آتی رہے اور وہ ہر وقت کہتی تھی کہ کوئی بھی کام مجھ کو دے دیں. ان کا گھر ذرا قریب تھا، گھر میں سردی وہ واک کر کے آتی تھی، مور دین 50 منٹس کی واک تھی. اور پھر وہ آ کے لوگوں کی کاؤنسلنگ کرتی، تاکہ رشتے کرانے میں بھی ہیلپ کرتی تھی. بالکل وہ الرٹ ہیں اور ان کا کینسر نیچرلی انہوں نے ٹریٹ نہیں کروایا. بس وہ کہتی تھی میں اپنے پر ڈاؤن کر رہی ہوں، ایک دفعہ ہاسپٹلائز ہوئی تھی، لیکن وہ کہتی تھی مجھے پتا ہے میں یہ ٹریٹمنٹ لے نہیں سکوں گی. نبی ٹائم پہ آلموسٹ ریچ 80 اور 80 کے قریب تھے. فائنلی ہم کو ان کے گھر والے کراچی میں تھے اور بچے کراچی رہے تھے، یعنی ان کا انتقال ہو. لیکن وہ جب تک آتی نہیں بالکل الرٹ، بہت پیار کرنے والی، ہر ایک کا مسئلہ سننا، ہمت بنانا، اور بہت اچھے پوزیٹو مشورے دیتے. بالکل جی. آپ پیچھے سے وہ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ وعلیکم السلام. جی پڑھانا شروع کیا، ان میں سے دو بچے بچے ماشاء اللہ اچھے تھے. جب میں اپنا کچھ کر لیتی تھی تو پھر میں ان کے ساتھ آئی تھی. لڑکی جب تھی پہلے اس کو بی اے بی ایڈ کروایا وتھ پورا تمام اسٹیچنگ اس کو میں نے سکھا. اور لڑکے جب تھا دونوں بہن بھائی گھروں سے آئے تھے، اس کو میں نے تمکین کرایا. وہ بچہ آج کل اسٹینڈرڈ چارٹرڈ بینک میں جاؤ. کتنا صدقہ جاری ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ کوشش کرتی ہوں کہ بچی شادیاں باتیاں. جزاک اللہ خیر. انہوں نے جو بات کی وہاں سے ایک بات اور ساتھ شامل کرنا چاہوں گی کہ سروٹس تو ایک طرف، اگر آپ سروے کریں تو ہمارے اپنے گھروں کے بچوں کو آیت الکرسی تک نہیں آتی، صبح شام کی دعائیں نہیں آتی جو ان کی حفاظت کے لیے پڑھنے کے لیے بڑی ضروری ہیں. تو اپنے ہی آس پاس، اپنے ہی دائیں بائیں، خود اپنے خاندان میں اپنے پوتا پوتی، اپنے بچے، سروٹس کے بچے، ان سب کو اگر آپ یہ علم بھی دے جائیں تو جب تک وہ دنیا میں رہیں گے ان چیزوں کو پڑھیں گے، آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنے گا. آپ ان سے اور کچھ نہیں، ان سے سننا شروع کر دیں. آپ ان سے سنیں کہ بچے مجھے آیت الکرسی سناؤ، مجھے قل ھو اللہ سناؤ، دعا قنوت سناؤ. اور کھیل کھیل میں بھی اگر آپ تھوڑی دیر بٹھا کے ان کو سکھائیں گے تو بہت کچھ سیکھ جائیں گے. ماشاء اللہ ہمارے بزرگ تو ہمارا سرمایہ ہے اور بڑے تجربات سے گزر کے جاتے ہیں. ساری زندگی کا نچوڑ انہوں نے دیکھا ہوتا ہے، ہمیں ان کے تجربات سے فائدہ اٹھانا چاہیے. تو آج کی اس میٹر میں آپ نے اتنا امپورٹنٹ کوشچن ریز کیا، تو میرا ایک مشورہ یہ تھا کہ کیوں نہ ایک دفعہ ہم سارے گھروں کے بزرگوں کو انوائٹ کریں، ان کو گائیڈنس کی میرے پاس ضرورت ہے. بالکل، ان کو پراپرلی گائیڈ کیا جائے. اور ہر شخص میں اللہ تعالیٰ نے کوئی نہ کوئی خوبی رکھی ہے، ہر شخص میں کوئی نہ کوئی صلاحیت رکھی ہے، لیکن اب ان کی صلاحیتوں کو اجاگر، وہ خود بھی کنفیوز ہے کیونکہ معاشرے کا حال یہ ہے کہ بزرگوں کو بہتر ڈال دیتے ہیں. ہر شخص کا مطلب، ایون میں ڈاکٹر ہوں لیکن میں تو ریٹائر ہو گئی ہوں، اور میرے بیٹے کا بہوؤں کا کہ میں اب پوتا پوتی کی پرورش کروں، سب کام چھوڑ دوں، حالانکہ میں خود بھی سوشل ورکر ہوں. بہت اچھا مشورہ ہے. انشاءاللہ الوداع میں ہم انشاءاللہ بلائیں گے، بلکہ کینیڈا میں ہم نے پچھلے 3-4 مہینوں سے یہ شروع کیا تھا، ہم اور ہمارے والدین کے نام سے ایک پروگرام. ہم اور ہمارے والدین، وہاں بھی یہی حالات ہیں کہ بچے جو ہیں سب کام پہ نکل جاتے ہیں، بوڑھے ماں باپ سردیوں کے دنوں میں سارا سارا دن گھروں میں بالکل قید ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں. تو پھر ہم نے ان کا ونس اے ویک رکھا کہ جس میں بچے بھی آئیں، پیرنٹس بھی آئیں، اور مل کے پھر ڈسکشنز کریں اور ان کے تجربات سے فائدہ اٹھایا جائے. اس میں آپ جیسے ڈاکٹرز ان کو ہیلتھ کے حساب سے کچھ ٹپس دے سکتے ہیں، ایکسرسائزز بتا سکتے ہیں، اولڈ ایج کی ایکسرسائزز کیا ہیں، فوڈ اینڈ ڈائٹ اور ان چیزوں سے متعلق، اور پھر جو ڈپریشن ہونے لگتا ہے تنہائی کی وجہ سے اس سے کیسے کوپ کریں، ذکر اذکار سکھا سکتے ہیں، بہت ساری ایکٹیویٹیز ہو سکتی ہیں. اور بزرگوں کے ساتھ تو برکت ہے، حدیث میں آتا ہے البرکۃ مع اکابرکم. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.
اتنا یہ خوبصورت انٹرسٹنگ ٹاپک سنا نہ پا رہے ہیں، پر اچانک مجھے یہ خیال آیا کہ ہمارے پیرنٹس ہمارے ساتھ اتنی محنت کرتے ہیں، مطلب انہوں نے ہمیں علم دیا، وہ علم دیا تو آج ہم یہاں بیٹھے ہیں کہ ہم سیکھنے کے قابل ہوئے، لیکن جس طرح ہمیں تجوید ہم نے پڑھا اور قرآن کی تفسیر بھی پڑھی، تو ایٹ دس جسٹ اس مومنٹ پر اس وقت مجھے یہ احساس ہوا کہ بہت سے والدین صحیح قرآن جس طرح سے تجوید کے ساتھ نہیں پڑھتے نا، کہ انہوں نے پڑھا ہی نہیں تھا جیسے ہم نے بھی نہیں پڑھا تھا، تو یہ اتنی اچھا مجھے خیال ہے کہ کیوں نہ اپنے والدین کے ساتھ تھوڑا ٹائم لگائیں اور انہیں مخارج کے ساتھ اچھا قرآن پڑھنا سکھائیں، تاکہ وہ ان کی آخرت میں جیسے اپنے ہم ان کے لیے صدقے جاریہ بنتے ہیں نا، اچھا پڑھتے ہیں، تو سب سے زیادہ حق تو ہمارے والدین کا ہے کہ ہم ان کو ٹائم دیں، تھوڑا سا پھر اسی آیت کو ہم تھوڑا سا ایکسپلین بھی کرتے ہیں، تو وہ ہمارے لیے بھی بڑا اچھا ٹائم ہو جائے گا، ان کا بھی بہت بہت اچھی تجویز ہے یہ بھی۔ اس میں آپ دیکھیے کہ جن والدین کو آتا ہے وہ بچوں کو سکھائیں، جن بچوں کو آتا ہے وہ والدین کو سکھائیں۔ اس اعتبار سے میں دیکھتی ہوں کہ عرب ممالک میں مساجد کے ساتھ ہی لیڈیز سیکشن ہوتا ہے مساجد کے اندر، اور ان مساجد میں جو لیڈیز سیکشن ہوتا ہے وہاں پر دن کو کلاسز ہوتی ہیں اسی مسجد کے اندر ہی، اور اس میں میں نے بہت یہ ٹرینڈ دیکھا ہے کہ بڑی بڑی بزرگ عمر کی خواتین قرآن حفظ کر رہی ہوتی ہیں، دس دس سال بارہ بارہ سال ان کے اسی میں گزرتے ہیں، اور پھر بار بار وہ اس کی دہرائی وغیرہ بھی کرتی رہتی ہیں، اور وہاں جا کے ان کو کمپنی میں مل جاتی ہے، کبھی چائے کا کپ بھی پی لیا، کبھی آپس میں حال بھی ایک دوسرے سے لے دے لیا، اور ساتھ قرآن، اور قرآن تو اتنی بابرکت کتاب ہے کہ جس کے ہوتے ہوئے دل میں ایسی روشنی ہوتی ہے کہ انسان کا بھی ڈپریشن بھاگ ہی جاتا ہے۔ بزرگوں کی بات ہو رہی ہے تو میں سب سے پہلے بہت اپنے آپ کو ڈیس فیل کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے اتنے اچھے دادا دادی اور نانا نانی سے نوازا، کیونکہ اب آگے مجھے فیل ہوتا ہے کہ بہت بڑی ایک بلیسنگ ہے۔ تو میں نے جس طرح اپنا بچپن ان کے ساتھ گزارا، ان کی عادت تھی میرے دادا دادی کی کہ ہم لوگ ان کے ساتھ سوتے تھے میں اور میرے بھائی، تو ان کا ایک روٹین تھا کہ رات میں وہ ہمیں قصص الانبیاء ان کو ماشاء اللہ پورا یاد تھا، وہ ہمیں ڈفرینٹ اسٹوریز سناتے تھے ڈفرینٹ صحابہ کرام کی، انبیاء کرام کی۔ تو اس سے یہ ہوا کہ اب آگے جبکہ ہم میچور ہو گئے ہیں، اپنی لائف اسٹارٹ ہو گئی ہماری، تو اس میں وہ جو ماڈل ویلیوز تھی جو کہ ہم قصص الانبیاء میں سے اخذ کرتے ہیں، وہ چیزیں ہمارے اندر اتنی زیادہ پکی ہو گئی ہیں کہ اللہ کا بہت، میں اس چیز کی بہت زیادہ ان کی احسان مند ہوں کہ انہوں نے اتنا ٹائم ہمارے ساتھ لگایا، اور میرے والدین کے بھی بہت اس چیز میں حمل دخل ہے کہ انہوں نے اتنا ہمیں اٹیچ کیا اپنے گرینڈ پیرنٹس کے ساتھ کہ ان کے ساتھ گزارا ہوا ٹائم اب ہمیں جو ہے ایک بہت بڑا سرمایہ لگتا ہے، جبکہ جب ہمیں اس چیز اس موڈ پہ فیل ہوتا ہے کہ ہمیں بہت زیادہ اچھی تربیت نصیب ہوئی ان کے ساتھ رہ کر۔ تو میں یہ کہتی ہوں کہ جو بھی گرینڈ پیرنٹس ہیں، دادا دادی ہیں، نانا نانی ہیں، وہ اپنے بچوں کو اس طرح کی مورل اسٹوریز سنائیں، نہ کہ بچے جس طرح آج کل کارٹونز میں بزی ہیں، آئی پیڈ لیپ ٹاپس میں بزی ہیں، اس سے اچھا یہ ہے کہ آپ ان کو قصص الانبیاء میں سے سکھائیں، اور جبکہ اب ہم بھی قرآن پڑھ رہے ہیں تو وہ جب ہم اسٹوریز ہمارے سامنے قرآن میں آتی ہیں تو وہ یقیناً میرے دماغ میں یہ نقشہ آ جاتا ہے جو میرے دادا دادی مجھے سنایا کرتے۔ بالکل صحیح جی۔ الم نشرح جو ہے، میں نے سوال کیا تھا کہ اس کا ترجمہ کیوں نہیں آتا، تو آپ نے کہا تھا کوشش نہیں کی، تو کیا اب آپ کوشش کریں گے؟ کیونکہ اتنی خوبصورت یہ سورت ہے، میں تو اس کو سورت الدحا کو پڑھتی ہوں تو بعض وقت میں رو پڑتی ہوں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جیسے تسلی دے رہے ہیں، غم اور دکھ کے وقت اگر آپ اس کو پڑھیں تو آپ دیکھیں اس وقت انسان کو عجب طرح سے تسلی ملتی ہے، ایک سکون ملتا ہے۔ اور اس میں بھی آپ دیکھیے آخر میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَب وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَب، کہ جب تم فارغ ہو جاؤ تو اپنے آپ کو تھکاؤ اور اپنے رب کی طرف رغبت کرو، یعنی زندگی سے بھی فراغت ہوتی ہے بڑھاپے میں، اور پھر ویسے بھی کاموں کے بعد انسان جب دنیا کے کاموں سے تھک جائے تو پھر رب کی طرف رغبت کرے۔ جی وعلیکم السلام۔ جی میں چاہتی ہوں کہ ہم لوگ جھوٹ نہ بولیں، ہم لوگ بہت اچھے مسلمان، مطلب ویسے ظاہر ہے جہاں چھوٹی سی بات ہو تیرا تو ہم لوگ کرتے ہیں، میں چاہتی ہوں کچھ ایسا کریں، ایسی کچھ دعا مانگیں کہ ہمارے اندر سے ایک بھی جھوٹ کی عادت ختم ہو جائے۔
آمین. نفاق، منافقت، یعنی جو جھوٹ بولتا ہے وہ ایک طرح سے یعنی منافق ہے شخص. ہم لوگ اپنے پسند کرتے ہیں وہی دوسروں کے لیے کریں. اب دیکھیں اپنی بیٹی کے لیے کچھ اور پسند کرتے ہیں لیکن بہو کے لیے وہ نہیں پسند کرتے. وہ بھی تو کسی کی بیٹی ہے نا. بالکل. اصل میں آخرت پر ایمان ہی بہت سے مسائل کا حل ہے. ہم ہر چیز دنیا کے نقطہ نظر سے دیکھتے ہیں. دیکھیں نا، ایک ہوتی ہے دور کی نظر اور ایک ہوتی ہے قریب کی نظر. جو قریب کی نظر جس کی خراب ہوتی ہے تو وہ مختلف عینک لگاتا ہے نا، اور جب وہ لگاتا ہے تو اس کو کیا نظر آتا ہے؟ جو قریب کے لفظ لکھے ہوتے ہیں. لیکن اگر اسی عینک سے وہ دور دیکھے تو پھر کیا ہوتا ہے؟ نظر نہیں آتا. تو کچھ لوگوں نے قریب کی عینک بس لگائی ہوئی ہے اور اس وجہ سے ان کو آخرت نظر نہیں آتی. اگر وہ دور کی لگائیں گے، فار سائٹڈ ہوں گے، آگے کی سوچیں گے تو پھر انہیں پتا چلے گا کہ ہمیں کیا کچھ کرنا ہے اور وہاں کس کس چیز کی ضرورت ہے. آپ دیکھیے کہ ہم عام طور پر رسک سمجھتے ہیں مال کو، اولاد کو، بیوی کو، گھر اچھا، کار، بینک بیلنس، اس کو ہم رسک کہتے ہیں اور ان چیزوں کے حاصل کرنے میں زندگی کا ایک بڑا حصہ کھپا دیتے ہیں. دوسری طرف آخرت کے لیے بھی ایک رسک ہے اور آخرت کی بھی ایک زندگی ہے. دنیا کی زندگی بسر کرنے کے لیے یہ مال اولاد چاہیے، لیکن آخرت کی زندگی جو ہمیشہ کی زندگی ہے اس کے لیے مال اولاد نہیں کام آئیں گے. وہاں نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، قرآن، دوسروں کی خدمت، زکوٰۃ، صدقہ خیرات، یہ چیزیں کام آئیں گی. اب آپ دیکھیں یہ زندگی جو چھوٹی زندگی ہے اس کے لیے ہم کتنی کوشش کر رہے ہیں، اور وہ زندگی جو ہمیشہ کی زندگی ہے اس کے لیے ہم کیا رسک کما رہے ہیں، دن کا کتنا حصہ. دونوں پلڑے پہ رکھ کے دیکھیں کہ جہاں کی ضرورت زیادہ ہے وہاں کے لیے کام ہمارا کام ہے، اور جہاں کی ضرورت کم ہے وہاں کے لیے ہم نے ایکسٹرا جمع کر رکھا ہے اور نہیں پتا کس وقت چلے جانا ہے. لمبی لمبی امیدیں ہوتی ہیں لیکن زندگی کسی وقت بھی ساتھ چھوڑ سکتی ہے. تو قرآن مجید میں آتا ہے وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدْ، ہر شخص کو یہ دیکھنا چاہیے کہ اس نے کل کے لیے کیا کر رکھا ہے. السلام علیکم. میں آپ سے عرض کرتی ہوں کہ میرا پوتا 20 سال کا ونکوور پڑھنے گیا تو ایکسیڈنٹ ہوا تھا. ایکسیڈنٹ سے پچھلے مہینے کی 15 کو اس کی ڈیتھ ہو گئی. پھر ادھر لائے تو بہو بیٹا بڑے پریشان، بڑی پریشانی ہے بہت. 20 سال تک ہم کے ساتھ میں نہیں ملتے گئے. تو آپ کو ایسی چیز بتائیں کہ جو وہ پڑھے. ویسے پڑھتے تو بہت ہیں، سب بھی پڑھتے ہیں، سارے گھر والے بھی، سارے رشتے دار بھی، سب قرآن ہر چیز پڑھی جاتی ہے. تو آپ کوئی مبارک ہوئے آپ کو بتائیں تو ایسی چیز بتائیں جو صبر آئے بچاروں کو. صبر ٹھیک ہے. ایک کتاب ہے یا کنستین، بعد میں ان کو کتاب دے کے ذرا اس پہ نشان لگا دے. اس میں رنج و غم کی دعائیں ہیں، وہ رنج و غم کے ازالے کے لیے پڑھیں. نمبر 2، ان کی بخشش کے لیے بھی دعائیں ہیں جو بچے کے لیے پڑھی جائیں. تو یہ 2 چیزیں آپ ضرور لازم کر لیں. یا کنستین کتاب کا نام ہے، اس میں یہ دعائیں لکھی ہوئی ہیں. اس میں سے ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو بتائیں گے تو آپ پڑھیں گے. اللہ تعالیٰ بچے کی بخشش فرمائے اور والدین کو اس صدمے کا اجر عطا کرے اور ان کو صبر جمیل عطا فرمائے. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما یا رب العالمین تو ہم سب پر اپنی رحمت نازل فرما، یا اللہ تو ہم سب کے غموں اور دکھوں اور تکلیفوں کو دور کر دے، اللہ تو ہم سب کو اچھا اخلاق عطا فرما، یا اللہ ہمارے دلوں کو صاف کر دے، ہمیں اچھی زبان دے، اچھے خیالات دے، یا اللہ ہمارے گھروں کے اندر محبتیں پیدا کر دے، یا اللہ ہمیں اپنی محبت عطا کر، اپنے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت عطا کر، ایمان والوں کی محبت عطا کر، اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا الى حبك يا رب العالمين تو ہمیں بد اخلاقی سے بچا، یا اللہ ہمیں اپنی عبادت کی اور خوبصورت عبادت کی اور ذکر اور شکر کی توفیق عطا فرما، یا اللہ ہمارے گھروں میں سکون پیدا کر دے، ہمارے بچوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے، یا رب العالمین، یا ارحم الراحمین، یا ذل جلال والاکرام، تو ہم سب کے گناہوں کو معاف کر دے، اللہ ہماری مشکلات آسان فرما دے، یا رب العالمین ہم سب کو صحت عطا فرما، یا اللہ میری والدہ جو ہاسپٹل میں ان کی طبیعت خراب ہے، اللہ تعالیٰ ان کو صحت عطا فرما، یا اللہ ان کی تکلیف دور فرما دے، یا اللہ ان پر رحم فرما، یا اللہ ان کے درجات بلند فرما، یا اللہ ان کو بخش دے، یا اللہ ان پہ اپنی رحمت کر دے، یا اللہ جتنے بھی بیمار ہیں جہاں جہاں کوئی دنیا کے کسی بھی کونے میں کوئی بیمار ہے، یا اللہ ہم سب کو صحت عطا فرما، یا اللہ تم ہم سب کے گناہوں کو معاف کر دے، اللہ ہم کمزور بندے ہیں تو ہماری کمزوریوں کو معاف کر دے، یا اللہ ہم اپنی جانوں پہ ظلم کرنے والے ہیں تو ہماری ظلم اور زیادتی کو معاف فرما دے، یا رب العالمین تو ہماری آخرت عاقبت اچھی کرنا، یا اللہ ہمارا خاتمہ اچھا کرنا، ہمارا انجام اچھا کرنا، یا رب العالمین تو ہماری قبر کو روشن کر دینا، اللہ ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچانا، اللہ تم ہمیں بغیر حساب کے معاف کر دینا، یا رب العالمین تم ہمیں اپنی رحمت سے نواز، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، یا اللہ اس جگہ پر خیر و برکت نازل کر دے، ان کے درمیان بہترین محبتیں پیدا کر دے، یا اللہ باہم تعلقات درست فرما دے، یا اللہ دن دگنی اور رات چگنی ترقی عطا فرما، تو بہترین رہنمائی فرما، یہاں سے بہترین نسلیں فرمان چڑھے، یا اللہ بہترین مسلمان، بہترین پاکستانی، یا اللہ امت کے لیے بہترین سرمایہ ہو، یا اللہ ان کوششوں اور محنتوں اور نیتوں کو قبول فرما، یا اللہ جتنی بہنیں یہاں آئی ہیں ان کا آنا قبول فرما، ان سب کے دلوں میں جو دعائیں اور نیک تمنائیں ہیں ان کو پورا فرما، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین برحمتك يا ارحم الراحمين الهي امين سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته